صحافی حضرات، آج ہم نے آپ کو اس لیے تکلیف دی کہ آپ کو پتہ ہے کہ بلوچستان میں جو حالیہ بارشیں ہوئی ہیں جس میں کافی نقصانات ہوئے ہیں، ویسے بڑے عرصے کے بعد بارشیں ہوئی ہیں، پہلے آپ کو پتہ ہے کہ اتساری جو ہے بلوچستان کے اکثر بیشتر علاقوں میں رہا ہے، ایک طرح سے تو ہم دیکھیں کہ ہم اللہ تعالیٰ کے جو ہیں شکر گزار ہیں کہ انہوں نے جو ہے اپنی رحمتوں کو نازل کیا اور ساتھ میں کچھ نقصانات بھی ہوئے ہیں، ان کے حوالے سے میں آپ لوگوں کے ساتھ بات چیت کرنا چاہ رہا تھا۔ جو پہلا بارشیں ہوئیں وہ بسملہ ڈسٹرکٹ اور خوزدار ڈسٹرکٹ میں فلڈ فلش آیا تھا، وہاں پہ لوگوں کے باغات، لوگوں کی جو ہیں جانوں کو بھی نقصان ہوا، کوئی 13 کے قریب کیجولٹیز ہوئیں۔ گورنمنٹ آف بلوچستان نے اس کی پیشگی اطلاع لوگوں کو دی ہوئی تھی، لیکن پھر بھی یہ اس طرح لوگ جو ہیں وہ پریونٹیو میئرز نہیں ہوئے۔ گورنمنٹ نے جو ریلیف آپریشن شروع کیا تھا اس میں کوئی 28,000 لوگوں کو کمپنسیٹ کیا اور ان کو جو ہے ایک مہینے کا راشن دیا، جس میں این ڈی ایم اے نے کوئی 10,000 فوڈ آئٹم اور نان فوڈ آئٹم دیے، اور اس کے ساتھ مخیر حضرات بھی آگے بڑھے، ان کا گورنمنٹ آف بلوچستان ان کا مشکور ہے، کوئی 5,000 کے قریب فوڈ آئٹم اور نان فوڈ آئٹم انہوں نے دیے۔ وہاں کی جو کمپنیز تھیں انہوں نے بھی مدد کی، کوئی 5,000 کے قریب فوڈ آئٹم دیے، اور گورنمنٹ نے تھرو پی ڈی ایم اے کمشنر اور ڈپٹی کمشنر کوئی 8,000 فوڈ آئٹم دیے۔ اس میں جو مین ہٹ سیلاب کا جو مین ہٹ ایریا تھا وہ لاکڑا اور اتر اسمیرا ڈسٹرکٹ میں، اور سارونا اور خرانجی خوزدار ڈسٹرکٹ میں۔ ریسکیو آپریشن جو ہے وہ کمپلیٹ ہو چکا ہے اور ابھی اسسمنٹ جاری ہے کہ کتنے جو ہیں ڈیمیجز ہوئے ہیں، کتنے لوگوں کے جو ہیں مکانات نقصان ہوئے ہیں، کتنی لائف اسٹاک کو نقصان پہنچا ہے، تاکہ گورنمنٹ جو ہے بر وقت فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ مل کر ان کو جو ہے کمپنسیٹ کرے۔ اسی طرح 1 مارچ کو دوبارہ بارشیں ہوئیں اور جس کی وجہ سے تربت، نوشکی اور قلعہ عبداللہ ان ایریاز میں جو ہے کافی نقصانات ہوئے اور لوگوں کے جو ہیں مکانات اور کھیت اور ان کی املاک کو نقصان پہنچا۔ بدقسمتی سے اس دفعہ کوئی 13 کیجولٹیز ہوئیں اور جو پچھلی جو سیلاب تھی اس میں کوئی 6 کیجولٹیز ڈسٹرکٹ لسبیلہ میں ہوئی اور ایک جو ہیں ڈسٹرکٹ ہواران میں۔ اور جو بارش کی وجہ سے پھنسے ہوئے لوگ تھے ان کو جو ہے سول انتظامیہ، ایف سی اور آرمی کی مدد سے جو ہے ان کو جو ہے محفوظ مقامات میں شفٹ کیا گیا، اور ابھی تک گورنمنٹ نے جو ہے 5,000 کے قریب ٹینٹس دیے ہیں اور ریلیف آپریشن اور ریسکیو آپریشن تقریباً مکمل ہو چکا ہے، ریلیف آپریشن جو ہے وہ جاری ہے۔ اور اس حوالے سے جو ہے گورنمنٹ اپنے جتنے بھی جو ہیں ڈپٹی کمشنرز ہیں، کمشنرز ہیں، پی ڈی ایم اے ہے اور جو بھی متعلقہ ادارے ہیں سب کو ایکٹیویٹ کیا ہوا ہے اور اچھا خاصا جو ہے چیزوں پہ قابو پایا گیا ہے۔ اس میں ہم ایف سی بلوچستان اور پاک آرمی کے بھی شکر گزار ہیں کہ انہوں نے جو ہے ہماری مدد کی، اور جو سب سے زیادہ
जो एक्टिव रहे हैं हमारे जितने भी बलूचिस्तान के डिप्टी कमिश्नर्स थे जहाँ पे सैलाब आया है, 24 आवर्स वो सड़कों पे थे और उन्होंने जो है जहाँ पे सड़कें वड़कें बंद थी, जहाँ पे लोगों को नुकसान हुए, जहाँ पे और मदद की ज़रूरत थी तो वो ग्राउंड पे मौजूद थे। इसमें मैं हमारी जो लेवीज़ फोर्स है उसको अप्रिशिएट करूँगा कि उनका जो है बड़ा रिलीफ ऑपरेशन में बड़ा रोल रहा है और उन्होंने थ्रू आउट बलूचिस्तान अपनी जो है जो सलाहियतें थी या उनका जो है फ़र्ज शनासी का मुजाहरा करते हुए उन्होंने जो है बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया। और कोई 3 ऐसे मकानात ऐसे हैं जहाँ पे हेवी स्नोफॉल जो हैं, इसमें कान महतरजई, जरकूनगर और ज्यारत, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह कोई इस तरह की कोई कैजुअलिटी नहीं हुई है। अलबत्त सड़कें वड़कें बंद हुई जो इंतज़ामिया ने जो है उनको खोल दिए और लोगों के जो है आमदरफ्त जारी है। तो आज मैं इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए आपको ये बताना चाह रहा था और जितने भी गवर्नमेंट के रिलीफ ऑपरेशंस थे जिन्होंने जो है इसमें अहम किरदार अदा किया उनको भी हम अप्रिशिएट करते हैं।